السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایجوکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ورلڈ۔ دوستوں کیسے ہیں آپ سب؟ آج ہم جس ایپ کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے پائی نیٹورک ایپ۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ ایک ارننگ ایپ ہے، یہ ریئل ہے یا اسکیم ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو سب سے پہلے میرا چینل ایجوکیشنل اور ٹیکنیکل ورلڈ کو لائک کر لیجئے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ آپ کو مزید ایسی ویڈیوز مل سکیں۔ آج کے اس ایڈوانس دور میں ہر انسان موبائل فون اور لیپ ٹاپ کا استعمال ضرور کرتا ہے، تو کیوں نہ ہم اپنے فن ٹائم کو ارن ٹائم میں چینج کر لیں۔ آپ کو ڈیجیٹل کرنسی میں اپنے قدم جمانے کا ایک شاندار موقع دوبارہ مل رہا ہے۔ پہلا موقع پاکستانیوں کو 2009 میں بٹ کوائن کی صورت میں ملا تھا، لیکن پاکستان کی اکثریت نے اسے دھوکہ اور فراڈ سمجھ کر اسے قبول نہیں کیا تھا۔ اس وقت بٹ کوائن نے لوگوں کو مفت میں بٹ کوائن بانٹ کر اپنی مائننگ شروع کروائی تھی، اور جب جولائی 2010 میں بٹ کوائن نے اپنی پہلی قیمت مارکیٹ میں متعارف کروائی تو ایک بٹ کوائن کی قیمت مارکیٹ میں صرف 0.08 ڈالر تھی، لیکن آج اس بٹ کوائن کی قیمت 33,055 ڈالر ہے۔ مطلب کہ پاکستانی 41 لاکھ۔ اب تمام لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ضرور آتا ہے کہ بٹ کوائن کا اور پائی نیٹورک کا کیا تعلق ہے؟ تو سٹینفورڈ یونیورسٹی کے پی ایچ ڈی ہولڈرز نے بٹ کوائن کو ہی ٹکر دینے کے لیے ایک نیو ڈیجیٹل کرنسی متعارف کروائی جو تھی پائی نیٹ۔ تو آج ہی اسے اپنے فون میں انسٹال کر لیجئے اور سٹارٹ کیجئے اپنی مائننگ۔ اس وقت یہ نیٹورک بھی لوگوں کو مفت میں مائننگ کی آفر دے رہا ہے۔ آپ کو کسی بھی قسم کی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے نہیں کہا جاتا، نہ ہی کوئی ٹیم بنانی ہے، نہ اشتہارات دیکھنے ہیں، نہ ہی کوئی ویڈیوز دیکھنی ہیں۔ بس صرف دن میں ایک بار اپنی اپلیکیشن کو اوپن کرنا ہے اور گرین بٹن پہ کلک کر کے آپ نے مائن کرنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ اب اس پر اکاؤنٹ کیسے بناتے ہیں وہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ آپ جب اوپن کریں گے ایپ کو تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کو شو ہوگا۔ یہ گرین بٹن پر آپ کلک کریں گے تو آپ کی مائننگ سٹارٹ ہو جائے گی، یا پھر آپ اپنے دوستوں کو انوائٹ کر سکتے ہیں اور وہ بھی کام کریں گے تو آپ کو ہی اس کی ارننگ ملے گی۔ اس کے علاوہ آج اس کی قیمت بے شک کم ہے، جو کہ 0.006 کچھ بنتی ہے، لیکن جب اپریل میں یہ نیٹورک اپنی پہلی قیمت مارکیٹ میں متعارف کروائے گا تو وہ سننے میں آ رہا ہے کہ 5 ڈالر بنتی ہے۔ اس طرح سے آپ زیادہ سے زیادہ کما سکتے ہیں۔ تو آج ہی اپنے فون میں ایپ کو انسٹال کریں اور اپنے دوستوں کو انوائٹ کریں، اور اسی طرح سے آپ زیادہ سے زیادہ مائننگ کر کے ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ریئل اپلیکیشن ہے، اگر آپ فوری طور پر اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو یہ اپلیکیشن آپ کے لیے بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ فیوچر میں آپ کو فائدہ دینے والی ہے۔ فیوچر میں اس کی قیمت زیادہ سے زیادہ ہونے والی ہے۔ اپنے اس اپلیکیشن کے نوٹیفیکیشنز کو آن رکھنا ہے تاکہ ہر 24 گھنٹے کے بعد آپ کو یہ نوٹیفیکیشن ملے کہ آپ کی مائننگ ختم ہو چکی ہے۔ تو آپ دوبارہ سے جا کر گرین بٹن پر کلک کر کے اپنے فرینڈز کو انوائٹ کر کے دوبارہ مائننگ سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ اس پر اکاؤنٹ کیسے بنائیں اور کیسے آپ نے مائن کرنا ہے۔ ہوپ یو انجوائے ٹوڈیز ویڈیو۔ تھینکس فار واچنگ۔ If you like my video, then for more updates, subscribe my channel, like and leave a comment, and also share my channel for more similar content. See you in the next video. Thanks and Allah Hafiz.